بھیڑ باجا بانسری ہاتھوں سے جو بجایا جاتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو توڑنے آیا ہوں جو منہ سے بجائے جاتے ہیں ان کو بھی توڑنے آیا ہوں میں شرک کی تباہی لے کے آیا ہوں میں لات و عزی اور منات کو توڑنے کے لیے آیا ہوں یہ اس اک بدبخت اکھ سو اس انن کوئرے وپر ملکوں پٹھ یا پر اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن بوزنا ہوں تم بدبخت لوگ ونو لکن بوزنا ہوں رستم کہنیا پتلاجن کوئرے کھڑا کے دنے کہا آپ ڈسکو کرو ڈانس کرو ناچ گانا تاکہ لوگ نبی سے ہٹ کے ہمارے دربار میں آئے نبی صاحب اش حیات تم ساتھ مکس مز یم ساتھ تم اس کھڑا گئی تم کافر تم اللہ اش کوئرے انے تم اندو بک تیلا گیو بھینڈ پا جا تاکہ ہم قرآن سننے نہیں دیں گے ازان چاسن چالن تم چاسن موئز راتن مز گیاون ہے اچھا انو مطلب گو یہ ان کافروں کی رسم پر چلتے ہیں مسلمان کے نام سے راتش مہجرات میں جام ڈولا چالو اور اسی محلے میں تو تہجد گزار شنگت نماز گزار تم چھ بچائے راتس اور یہ اور لڑ پھرن دیون کیج مہجرات چھے نا تا چھ بینڈ باجا چالو یہ چھ لڑ پھرن دیون نندری چھس نہیں یون افسوس تا کھاندر چھ تا تھی تباہی مچن اسی وقت اعلان ہوتا ہے تباہی مچا دو فرمک انتظار کرو اس وقت اللہ پتھر برسائے گا زمین میں ڈسا دے گا اللہ کا عذاب آئے گا صاحب صاحب کو عرض یا رسول اللہ سے بھی ماشنا مسلمان فرموک جی ہاں وہ لا الہ الا اللہ پڑھنے والے ہوں گے الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسالة بعده ولا كتاب بعد كتاب الله ولا دين بعد دين محمد عليه الصلاة والسلام بالصاحب التاج والمعراج الذي اسمه مكتوب في التوراة والإنجيل أرسله الله تعالى إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال عز وجل هشان في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال في موضع آخر يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما وقال النبي عليه الصلاة والسلام ما أسكر كثيره فقليله حرام أو كما قال عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح سری پر اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد واصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم علیہم اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد واصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم علیہم اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد
وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. بے حد حمد و ثنا ربی ذوالجلالس کن ایمیس با ایمان بنوی سری پرو الحمدللہ بے شمار درود و سلام لش بد عبد بد کرول بد رسول تاجدار اور رسول کائنات امام الانبیاء حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہندس مبارک مقدس مطہر پاک مبارک منزہ بابرکت ذات اقدس پہ اللہ تعالیٰ چھو قرآن پاکس مز ارشاد فرماون لقد عربی ول چھ زانن یم ساد اللہ تعالیٰ لقد لفظ جو استعمال گسن شاسن بتحقیق تاکیدن کیا لقد من اللہ علی المؤمنین اللہ تعالیٰ فرماون یقینا تاکیدا تحقیقا میا ربن کر توی مومنن پٹھ منت کیا کر کیا اذ بعث فیہم رسولا محسوس توی کن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ چھو مین منت کیا چھو حالانکہ اللہ تعالیٰ ہن سوز اکھ لچھ ژوُہ ساس انبیاء اللہ اکبر ونہ سۭتۍ کیا گوٚو اکھ لچھ ژوُہ ساس آدم آیا منت نہیں ابراہیم آیا منت نہیں موسیٰ کو بھیجا منت نہیں عیسیٰ کو بھیجا منت نہیں یعقوب یونس شعیب شیس یوشع دانیال ان تمام انبیاء کو بھیج کے اللہ کہیں نہیں فرما رہے میں نے آپ پر منت کی ہے زمین و آسمان بنوں سمندر ستارے سیارے جنگل آبشارے بلکہ یہ چیز تروی تو یقن پانس وچو اس کت نعم سے جس پروردگار چھا ات چھ نعمت زائن سو یمس پاور مچ کن ات لوگمت نڑ پیس پتھر ومر چھ تفشن چھا چشم چھ نعمت زائن سو یمس گاش گو چشمن اللہ تعالیٰ پوشت رہی نش گاش کھور چھ نعمت زائن سو یمس کوٹن ہند رس مکلت چھ بچور لوڑی پیت پکن دل چھ نعمت زائن سو یمس دلک وال پیو بکوٹ چھ نعمت چھا زائن سو یمس بکوٹ خراب گئی پتہ فیس بکس پیٹھ کھسن بکوچ ہسا گئی خراب یمس کرتو مدد مس چھ نعمت یہ بت چھ نعمت والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین اللہ تعالیٰ کھیون قسم والتین قسم چھم انجیلک والزیتون قسم چھم زیتونک وطور سینین قسم چھم طور سینا پہاڑک وهذا البلد الامین قسم چھم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہند شہرک مکہ شریفک پتہ کیا فرمان رب ژور قسم کھیت لقد قد کم خطرہ ون لقد بے شک تحقیق خلقنا الانسان فی احسن تقویم مے چھ بہترین ڈھانچس مز بنومت اک حضرت انسان خوبصورت
مگر ربن فرمون زاہ ہیو مین منت چھو بوت بنو میت دپوس ربا چون شکر ہون شکل پٹھ یت نکے شکر ہے بنی اسرائیل رات اسن جنت بدکاری کرن تے مناسبن بنن ہون شکل اللہ تعالی اس کن کرم اچ انسانی شکلن مز اور بے چھ تیم گنہ کرن برابر یم بنی اسرائیل کرن اس شکر مالک تیرا خنزیر شکلن من چھن کی شکر مالک تیرا بتن بٹھ کن جکاون ول بنائت نہ کی شکر گش پڑن توت نہ بت پجر ہا توت اس نہ بتن بٹھ کن جکن توت گئی نہ اس تمن گھرن مز پاد یم ونن گاڈ از ڈیتھ توت کرن تتھس کن گرس مز پود یم ونن ہم محمد کو جانتے نہیں ہے شکر ربس کن مالک تیرا شکریہ گناہ گاری چھے مگر اخ چیز چھو اخ خدا چھن مانن ول اخ چیز چھو اچھن پنن نبی آخری رسول آخری نبی پنن گمکار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اچھ ایمان یہ نام سے دیت فرمون ربن کی لقد من اللہ میں کرو منت اس دبس ربا تیل کر منت رب فرماون میرے پاس ایک خزانہ تھا کیا تھا ربا کس کا خزانہ علم کا عمل کا تقوی کا پرہیز گھاری کا اور تمام نبیوں کا سردار دینن ہن دین شریعتن ہن شریعت کتابن ہن کتاب استادن ہن استاد بادشاہن ہن بادشاہ حکیمن ہن حکیم طبیبن ہن طبیب نبیوں کا نبی جنات کا نبی انسانوں کا نبی مکہ کا نبی مدینہ کا نبی عرش کا نبی فرش کا نبی محمد رسول اللہ رب فرماؤن لقد من اللہ منت مومنن على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا محسوس تو يكون رسول حضرت محمد اور رب چھو رب العالمین کیا چھو سو نبی چھو رحمت للعالمین یعنی اگر بہ ون خدا صاحبس پہ خدائی ختم مصطفیٰ پہ مصطفیٰ ہی ختم اگر خدا واحد و یکتا ہے ربوبیت میں مصطفیٰ یکتا ہے مصطفیٰ میں اللہ اور یہی رہتا اس چل ربیع سوال چھ پید گھن ربا اگر ژے یہ ٹوٹ نبی سوزت اس کن ام سند مقصد کیا ام سند مدعا کیا یعنی اگر بہ دمن الفاظن من ون میلاد مقصد کیا میلاد کیا گو باست نبوی نبی صاحب سپدے اس کن آئی میلاد مقصد ون قرآن کن سے دب بلائے لگے زور پہن قرآن پرسو ون اگر ژے سوزت اس ٹوٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مقصد کیا اللہ تعالیٰ فرماون یتلو علیہم آیاتی یہ بوزنائی تے گوڈنش کام اس میون نبی کر یہ بوزنائی تے میں آیات کیا بوزنائی ہے بلائی لگو کیا بوزنائی آیات کیا گو قرآن دین رب سید احکام امی جو قرآن پاک سے کس مز آمت قرآن پاک سے کس شی قرآن پاک سے مجھے کس شی آمت کیا ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة دنقا ونحشره یوم القیامة اعما قال رب لما حشرتنی اعما وقد كنت بصيرا قال كذلك اتتك آیاتنا فنسیتها وكذلك اليوم تنسى اللہ تعالیٰ فرماون بعض لکن قیامت مز تم وتھن این کیا وتھن تمن آس چشمن آمت گاش چھن
تم كرين عرض رب سنز دربار اسمز كيا قال ربي لما حشرتني أعمى ربا اش كيج وقت أعمى وقد كنت بصيرا يلي كي زن اش دنيا اسمز وچن ويلي اش كيا اش الله تعالى فرماؤن تو اشبا يمن كي خطوس نبي سن گوڑن کو مقصد كيا آيات بوزناني كيا روب فرماؤن يمبو اين تلح قيام تسمز تو اشبا يمن كي خطوس كيا حز قال ربي لما حشرتني آما وقد كنت بصيرا روب فرماؤن قال كذلك تتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى يمن اس مين آيات يمن دنيا اسمز بوزناؤن ان کو قرآن سنایا جاتا تھا ان کو میرا دین بولا جاتا تھا ان کو نبی کا تعرف کیا جاتا تھا ان کو رب کے احکام سنائے جاتے تھے یہ مجھ دمن ہے ایس بوز ہونے کیا پتہ ایس بوز پھرن یکن رب فرمایا قیام تسمز آز پھر بیتی یکن کیا پھر یعنی اللہ ان کی طرف دیکھے گا بھی نہیں کیس یس نبی صوبن گوڑنک مقصد اس آیاتی یمو چو گوڑنک سی مقصد اس کیا پھرمت یہ کیا تھا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیوت اچھو سو قبول کیا چھو مسلمان ونن کس اچھو رسول بھائی مسجد المسجد سوین بزرگ پڑن رضینا باللہ تعالی آہاں بلائی لگو رضینا باللہ تعالی وبالاسلام وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیو تی کیا گو اچھ رازی رب سنس ربوبیتس اچھ رازی دینس اچھ رازی سو نبی اچھ محمد رسول اللہ یعنی امیق مطلب گو یہ کیا تھا قرآن وان کریو تی چاہیس لازمان کرون چاہے لاجک سمجھ آئے نہ آئے یہ کیا تھا اس قرآن ون یمہ کریو اچھنت قطن کرن چاہے اس لاجک سمجھین یا لاجک مینز اتمز راز کیا چھو مسلحت کیا چھو کوئی ساتھ جوان دبن ہے مسواک چھو سوئن نبیان قرمت اتیا لاجکا گھڑو ہرچن یزاتو اتیا لاجکا ایسے عشق میں لاجک نہیں ڈھونڈا کرتے ایسے عشق میں لاجک نہیں ڈھونڈا کرتے ہیں اک صحب سبوس سوستھون سینے مبارک یا اللہ ہمیش کیا اس تھون ہاں تو چیز ذہن یہ تھی کیا اس تھون تم صاحب پرسنا ہے سینے کے چوکی یل تھون یہ جا بند کرن تم فرمو کہ امی صاحب میں گوڑنی کلیٹ نظر چپی مز رسول کریم اس کن تم سو سینے مبارک یا اللہ میں چون دل دیون گوہی کہ میں سینہ بند کیا کر کے رکھوں عشق عشق عبداللہ بن مسعود اک صحب صحب اک سادہ مسجد نبوی اسمز رسول کریم ایت اک صحب صحب کیا کھڑا ایت پت شور یا تیو ایک الیٹ تو شیٹنگ کریت یہ نکوش بیچ سی تھوئی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما صحب صحب کیا فرمو ایک فرما ایک صحبہ بس طلاب پتھر بھی ہو یہ کمن فرموک یہ مکایتے ہوئی مگر نبی صاحب اس موجزہ کیا اس کیا موجزہ نبی صاحب یہ کلام اس نہ کرن سو اس مائک ورائی دور دور باتن کیا اس باتن یعنی مزاز خاتون گھرن مز تو بوزن کہ نبی صاحب فرم ایڈیشن جو لے کہ نبی صاحب فرمو مجید مز یہ ساز خاتون مز گھر تو بوزن موجزہ کیا اس تاکہ تکلیب گشن واتو رسول کریم اس یت اس پہ ان دوا کھین شربت چیو تو چھے سمجھ کے ایون وزیف پڑیو نبی صاحب اس دین شریعت بہرحال موجزوس نبی صاحب فرمو پتر بھی ہو اک صاحب صاحب اس امساد سڑکی پیٹک تیمی چھنا عبداللہ بن مسعود صبح اٹھتا تھی کہتا سری صاحب صاحب دروائے رسول کریم تو دروائے اس عبداللہ سے کیا کرن سڑکی پیٹ عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ای فرمون آز آئید پتھر بھی ہو بہت سو جیتے بھی بوٹو جیتے
گوشن مز پیم آواز مے دوپ اگر ون اخ قدم پک یہ گژھ ببن نافرمانی رسول اللہ نبی سو فرمس ا تھوڑا بیجا سائر سڑکی پٹھ کیس بیوٹک ایم یہ جواب دتور شاعرن کھوج نقش کیا دبن عبداللہ بن مسعودن ونس یور درد مندو سے نہ پوچھ کہاں بیٹھ گئے ہاں درد مندو سے نہ پوچھ کہاں بیٹھ گئے تیری محفل میں غنیمت ہے یا رسول اللہ جہاں بھی بیٹھ گئے مسجد ہو یا سڑک ہو آپ کا فرمان ہے سر آنکھوں پہ قربان عشق کیا یا اس نبی صاحب فرمو یہ کرو کرنا ہے لاجک سمجھ آئے عاشق رسول کس ونو پت یا اس نبی صاحب فرمو یہ کرنا ہی نہیں ہے کرنا ہی نہیں ہے صاحب صاحبن کیا اس خصوصیت تمو اس نبی صاحب نس اکس اکس ادھاس کیا کرن ہیا بلائے لگو روش روش سینہ سدرٹن ابو حریرہ سوز اصلی نا عبد الشمس کیا اس نا عبد الشمس یہ لحاظ اسلام اس قبول کر رہی عبد الشمس کو آفتاب کا بندہ کیا گو اسلام کرو قبول نبی صاحب گوڈنیتھ پرسن ناو کیا ناو اس نا پیان چینج کرو ضروری کتھا کافر ناو چو آسان الگ نبی صاحب فرمز ناو کیا چھو ام کر عرض میاز نا عبد الشمس عبد الشمس کیا گو آفتاب کا نبی صاحب فرمز حیات سنا چکا آفتاب کو بند چا گوی ناو عبد الرحمن رحمان کا بندہ ابو حریرس کیا چا سلنا عبد الرحمن ایک ساد آو خدمت اسمز پکنوس بریڈ اسمز یا پیر خدمز کوچ مز نبی صاحب اس پہ نظر لکٹس بریڈ بچہ چھونا ہو رائی را کیا چھس بنا نبی صاحب فرمز یا ابا ہو رائی را اے بلی والے کیا حالانکہ ناو کیا عبد الرحمن ام سوز بریڈ بوش کوشمز آئیمی ونوز نبی صاحب اے بلی والے نبی صاحب اس میں ٹائٹنر کرن کیا اس کرن اے بلی او بلی والے یہ گو تیوت کھوش میں یارز چونتا اس میں آئی ہے آہ بالکل آہ بلی والے ہو یہ گو گیلیر مز کیا مدین چن او لکو سنو سنو میرا نام عبد الرحمن نہیں ہے میرا نام آئی سے پکارنا ابو ہریرہ کیا ابو ہریرہ اور حدیث چن کتابن میں چھ بار بار لکھے ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں عبد الرحمن نہیں عشق ہے کیا ہے عشق ہے یل عشق نبی غالب چھنا گسن سو چھ اک عالم اک ربس گس مونگ نہ اسما مونگ اسما دوسوشنن ہنس بارش صحت روپی مال باغ دانی کرکٹ وول آن سہ کال منگان ربا صبح گئی زین بیٹس مین آن منگان ربا صبح گوس بہ ففٹی بنا الگ الگ دعا چھنا اڑ مسجد من تم کمین دہ خر کر امی پہ ون شاعر بات سجدو کہ نہیں ہاں بات خلوص دل کی ہوتی ہے یارو ورنہ ہر مسجد میں نمازی ہر ہاں ہر مسجد میں نمازی ہر میخانے میں شرابی نہیں ہوا کرتا مسجد من تجھ پہ کم نماز پڑھنی ہوں حضرت محمود صاحب دالم دیوبندک سرخیل تم یل عشق نبی غالب گو تہ پہ سہ کیا پہ جنتس فرما کیا اے جنت ہاں اے تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں میں نے مانا ضرور رہتے ہیں آج جنت میرے دل کا طواف کر مجھ میں حضور رہتے ہیں اللہ ربس گش منگن عشق نبی بہرحال بلائے لگو قرآن یہ کیا سا دی اس تی چھو روٹ نبی صاحب یہ کیا سا دن تی چھو یا ایھا الذین آمنوا ایمان والو اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول اللہ کی مانو رسول کی مانو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما مسند احمد اسما فرما تو اچھا بھائی میون مقصد کیا چھو اللہ اکبر فرما صحابہ سنو بسوز اس ربن رحمت بنائیت عالم خاطر کیا سوزن بنائیت فت فرما صحابہ سنو
میانہ ذریعہ پھہلائے اللہ تعالیٰ ہدایت بہ سوزس تم ہدایت بنائت یعنی میرے ذریعے لوگ کہاں کی طرف آئیں گے پتہ فرمک صحابہ مے دت پن پروردگارن حکم تہ پائی بکیز کورس تم مبعوث کیز حض فرموک میں بت پرستی کو ختم کرنے آیا ہوں باؤس گڈنت روئی زمینس پہ شرک مٹاؤنی کیا میں شرک کی تباہی لے کے آیا ہوں میں لات و عزی اور منات کو توڑنے کے لیے آیا ہوں باقی کیس نے بت پرست اللہ تعالیٰ دین نجات آ گئی بت پرستی تہ بھائی خطرناک بت پرست کتنے اس مکہ شریفک لک اک ساتھ آو اک جوان بی جوان کور تم بی ملک پہ آئی کعبس طواف کرنے کی آئی کرنے پتہ اور طواف کرن کرن دوبک دوبک اس پلو ناپاک کیا چھ دوبک اس کرو نہیں من ناپاک پلون من طواف دوبک اس کرو پلو نبر اس کرو ننگے طواف کاد بت کن یہ لوگ طواف کرن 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 یہ نار تو پیٹرول چھنا ان دونوں گو شیطان غالب ہمو گئی اتھی بدکاری مز مبتلا یہ بھی تواریخ کا واقعہ ہے یہ ہسٹری گزرے مجھ اللہ تعالیٰ سن عذاب آو ان پہ گئی وٹس ان بنے کن ز کیا بنے یہ عذاب مکہ شریف کتنے ان پڑھ تم آئی کن ز تجک تھک کعبس مز دک متبرک کیا چھ دوبک یمن آو کعبس بتھ کن بنے یمن کن ز موت آو کعبس بتھ کن اس کا مطلب یہ معمولی جانے نہیں ہے یم چھ معزز کیا چھ مکرم تمو ژھن کعبس اندر تم تو لاجک پوجا کرن ہو بنوک آ خدا ہو بنوک یہ کتا ان پڑھ لس جیسے کشمیر میں ایک ہے اللہ کا ولی اللہ کے ولی سے محبت کرنا ہے اللہ کے ولی کی تعلیمات پر عمل کرنا ہے اگر کسی ولی سے کوئی انسان بغض رکھے گا اللہ کا اعلان جنگ ہے رب سندس ولی سنس کن ساتھ کا نشانی کن شی تچ اکرام کرن کیا کرن لیکن ژ بیک تھی سجد کرنی یت کن پہ کنس ولین عبادت کرم نور اللہ نور اکرام ہے پیشاب کرنے چھ بہن تک پہ نہ مگر ٹھک ات کن سجدہ ترا یہ شرک ہے برمج کج نش کن جائے نبی سا کنس ولی خدائن تمرس دس مز کیا دس مز عبادت کرم کارت کلس اکرام کا پرواہ چھ چلو گت برمج کجے سجدہ ترا اس سے ہم کمپرومائز نہیں کر سکتے کیونکہ ہمارے نبی کا مقصد تھا سب سے پہلے شرک کا توڑ کرنا جتنے بھی انبیاء دنیا میں آئے ان کا پہلا مقصد اول ہوتا ہے لوگوں کے پتھروں سے اٹھا کے بتوں سے اٹھا کے ایک اللہ کے در پر لانا اور یہی مقصد آگے علماء چلاتے ہیں اور اس مقصد پر ہم کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتے مشرک چھ ناپاک مشرک چھ ناجس مشرک انسان شرک اس کرن اگر یہ شمپو سج ترے ساس لٹ دوہ سران کرے یہ تب بھی کلیز انسان ہے ناپاک انسان ہے یہ پیمان انسان ہے سمجھ چومت جس خالق نے مجھے پیدا کیا تمس ترائت چھ کنن بت کن جکن اس سے بڑا پیمان کوئی نہیں ہے اللہ کا دھوکے باز ہے دھوکہ پنس دینس دن پنس ایمانس بہرحال نبی صوبن گوڈنک مقصد کیا چھ مسند احمدس مز آیاتن ست فرمک یعنی بکر آیاتو ست کات توڑ شرک ہاں ہاں کات یل نبی صاحب آیات بوزنائے قرآن ون یہ بوزنائے آیات نبی صاحب دو آیات بوزنائے کیا کر گوڈنک کت کر بو توڑ شرک شرک
دویم مقصد تہ فرموک میں صلیب پرستی کو ختم کرنے آیا ہوں یہ عیسائی ہنسا پھاش کوٹچ اکھ علامت ترم چیز فرموک معازف و مزامیر کو توڑنے آیا ہوں ہاں ہاں معازف و مزامیر تو کیا گو معازف و مزامیر معازف و مزامیر گو بھیڑ باجا بانسری ہاتھوں سے جو بجایا جاتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان کو توڑنے آیا ہوں جو منہ سے بجائے جاتے ہیں ان کو بھی توڑنے آیا ہوں تو ذہن یہ تھی ژے تو مے بنو ریکارڈ میوزک ڈرام ڈولا بینڈ باجا اس بنو پنو شعر پن کلچر پن تہذیب چلو گے بینڈ باجا سڑکن پہ کر مزرات من نبی سند مقصد اس بینڈ باجا توڑنا قرآن پاکس من سورہ لقمان ومن الناس من یشتری لہو الحدیث لیضل عن سبیل اللہ یعنی گمراہی پھہلاؤن تم لک یم بینڈ باجی آلات انت پانس کن لکن متوجہ کرن امس رسول کائنات سن چک نیون بوزن یہ اس اک بد بخت اک سہ اس انن کور وپر ملکو پٹھ یپر اس نبی صاحب اصل قرآن بوزن تم بد وقت لوگ ون لکن بہ بوزن رستم کہانیا پتہ لاجن کور کھڑا دن آپ ڈسکو کرو ڈانس کرو ناچ گانا تاکہ لوگ نبی سے ہٹ کے ہمارے دربار میں آئے نبی صاحب اس حیات تم ساتھ مکس مز یم ساتھ تمس کھڑا گئی تم کافر تمو لاج کور ان تمہن دبک تہ لگو بھینڈ پاجا تاکہ ہم قرآن سننے نہیں دیں گے مگر نبی سن مقصد کیوں یتلو علیہم آیات بوزن بھینڈ باجا توڑنا تھا امیک مطلب گو جو آج بھی بھینڈ باجا اذان چاسن چلن تم چاسن مز راتن مز گیون ہے اچھا امیک مطلب گو یہ ان کافروں کی رسم پر چلتے ہیں مسلمان کے نام سے راتس مز راتن مز ڈرام ڈولا چالو اور اسی محلے میں تک تہجد گزار شنگت نماز گزار تم بچار راتس اور یور لڑ پھرن دون کیز مز رات چھے نا تک بینڈ باجا چالو یہ لڑ پھرن دون نندر چھس نیون افسوس تت خاندر تتھی تباہی مچن اسی وقت اعلان ہوتا ہے تباہی مچا دو اذان چاسن چلن گاڑی من ڈیک چلن چھا اذان چاسن چالو ٹی وی چالو گھر کس خاندار سن ذمہ داری اس کو توڑو سو بے غیرت چھو نا اولادن تو پائی کیا دپن چھ تھو آواز کم اذان چلن تو آپ دیکھو بے غیرتی کیا ہے کام کام کیا یہ نہ کیا ہتا یہ پھڑ رہا ہو اذان وز گھر سانن گھرن من انٹرنیٹ چالو روزن ڈراما ڈول گھر چالو روزن نبی صاحب گڈنک مقصد اس معازف و مزامیر کو توڑنا ترمیزی کی حدیث ہے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ روایت کرن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ضرور بھی ضرور اللہ اس قوم پر پتھر برسائے گا ضرور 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 بھی ضرور اللہ اس قوم کو زمین میں ٹسا دے گا ضرور بھی ضرور اللہ ان پر عذاب مسلط کرے گا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کب نبی صاحب فرمو جب میوزک اور کھانا بجانا بینڈ بجام ہو جائے گا ٹھیک ہے وہ عام نیر تو گلین مز بینڈ بجا ہوتا ہے گاڑی کھینچو بینڈ بجا گھروں میں تو بینڈ بجا انٹرنیٹ کھولا تو بینڈ بجا معذرات بینڈ بجا سکولن مز سکایت رود ون تک اسلامیات بینڈ بجا کرکٹ چاسن چلنا اتن تجھے بینڈ بجا ہر جگہ بینڈ باجا یم ساد عام گچھ اور فرمایا جب شراب کھل کے پی جائے گی یم ساد شراب گچھ عام کیا گچھ ریشم کپڑا پہنا جائے گا
فرمک انتظار کرو اس وقت اللہ پتھر برسائے گا زمین میں ڈسا دے گا اللہ کا عذاب آئے گا صاحب سب کر عرض یا رسول اللہ سے بھی ماشنا مسلمان فرمک جی ہاں وہ لا الہ الا اللہ پڑھنے والے ہوں گے اقبال اسی ونن ہو اے لا الہ کے وارث سنا کیسے بینڈ باجا کروں اے لا الہ کے وارث باقی نہیں ہے تجھ میں گفتار دل برانا کردار قاہرانہ چومی غویم مسلمانم بلرزم کدانم مشکلات لا الہ الا اللہ اقبال و سنن جب میں کہتا ہوں میں مسلمان ہوں میں تھر تھراتا ہوں میں کانپ جاتا ہوں کیونکہ میں جانتا ہوں جس نے لا الہ الا اللہ پڑھا اس کو کچھ مشکلات آئیں گے اس کو بینڈ باجا چھوڑنا پڑے گا شراب چھوڑنی پڑے گی نبی سوند مقصد اس بینڈ باجا کو دنیا سے جنازہ نکالنا اور ونکس اکثر جوان طبقہ بون سوری کے کیس اڑ جوان تم تہدین کنن من میوزک گومت کی اڑ جوان تم تو مجمس من تشن آدم بستن من سر چھ یتن کھست چن مومن بنان کھان نیچے والے ہی کامیاب ہوتے ہیں یہاں چڑھنے والے کو خطرہ ہوتا ہے آدم بستن من سر تہ من جوان تم یہ فلم آس زندگی من وچم کھانوں ریکارڈ آس زندگی من بوزمت کی مبارک تہذن جوان مبارک تہدین کنن مبارک تہذن چشمن مبارک تہدس ضمیرس سوچس ایمانس کردارس سلام ہو اخ صاحب صاحب امس ناؤ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ ابو داؤد میں بھی ہے مسند احمد میں بھی ہے حضرت نافیہ روایت کران اس درائے ایک ساتھ ات چلان آواز بینڈ باجا کی چلان عبداللہ بن عمر گئی یم حضرت عمر فاروق سند فرزند اس یتھے بینڈ باجز آواز آئے یمو تج اونگش تے مبارک زل لگایا گوشن مز کیا لگایا پک واریہ بدلوک وتھے پتہ فرمک نافیہ نافیہ گانے کی آواز ابھی آ رہی ہے تم کر عرض حضرت نہیں ام کر انگشت مبارک نبر پتہ ونس نافیہ اک ساتھ اس بس سفر کرن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یتھے کٹ آئی میوزک کی آواز نبی صاحب سن انگشت مبارک ز کنن سبوزک نہ کی تیت اسک نفرت کت سیت میوزک سوچک دبن ایسا آوی سرور یہ اس ایموشنل سانگ سیڈ سانگ تھی کیا گو سیڈ تھو لکھت لکھت تھو ترین منٹن میلی سرور لیکن ترووہ گھنٹ تو ستونزہ منٹ لڑی بے کرری ترووہ گھنٹ تو کیا لڑی بوز ترین منٹن ریکارڈ وچ بے کرری لڑی ہے کن کیس منافق خصلت تمس من اندر شدن یہ کور پان بیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ اس میوزک بوز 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 تمس من تت کٹ نفاق گھن پود یت کٹ آب ست سبز تو سر سبز نیج وغیرہ پھل وغیرہ ابرت چھنا یتھے کٹ میوزک ست کیا ابرت نفاق یعنی منافق خصلت اور منافق کس گو امس خطر قرآن ون جہنم سے سات درجہ کت اکس درجہ کافر اکس درجہ مشرق اکس درجہ یہود اکس درجہ عیسائی دہریہ تو سے سمجھ کے اے پیشمس درجہ گناہگار مسلمان ثکس تلک قرآن ون ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار منافق لوگوں کو جہنم کے نیچے والے حصے میں جلا ڈالوں گا اور منافق خصلت کر چھے یون جب میوزک سنتا ہے انسان حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یوس انسان کانسی گیون وال سن محفل مز بے بلائے لوگوں ذہن چھا یہ تھی یوس کانسی گیون وال سن محفل مز آو کان سنگرہ
پہلگام تہ لڑے لکھ رسن دہی بج محفل منہ بہن تتنا وٹ تلنی سکھ ہاں کریں گون لوگ تو پیوٹ محفل مس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اللہ اس کو سیسا پگھلا کے جہنم میں ان کانوں میں ڈال دے گا. اور یہ مجلس تو محفل یہ بت کن یہ فیس ٹو فیس مراد یہ سہ محفل تو یم سات ٹی وی یس پہ انٹرنیٹس پہ کھانا ریکارڈ ون کیا ون تمس کن افراد بہت ٹور پانچ کن جائیں ز تر تم تمس کن پور اٹینشن سان سہ ویڈیو بوزان امیک مطلب گو یہ کم سن مجلس لگت ان کو بھی اللہ جہنم میں سیسا پگھلا کے ڈالے گا. یہ محفل چاہے سن فیس ٹو فیس یا دور تن بلکہ اللہ اکبر تفسیرس تفسیر قرطبی تجھے ذہن یہ روایت کرن اما جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی کیا تفسیر قرطبی اس مجھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یس انسان یت حالتس مز یم دنیا دراو کت حالتس مز تمہ اس گھر تھومت کان سنگر ہے کیا اسن تھومت یہ چھ پاپلر سنگر کور چھ ہچنام سنگنگ تہ بلائے لگو یہ چھو کور کیا ہچنام پتہ گزرو ات حالتس مز مگر گھر اس سنگر موجود سنگر کیا اس نبی صاحب فرمو اس کا جنازہ بھی مت پڑھو اس بدبخت کا. اوہ اکبر کیا اس کا جنازہ بھی فقہائے کرام فرمانا اتن کے مراد ابن نبی صاحب سے اس پر جلال کیا جلال یعنی نبی صاحب چیز ون علماء متبرک لک تقوا ول علم ول تم گھن پڑھ امس جناز یم سند ریکارڈ گانا بجانا گناہ عام گومت کیس امس پڑھو جناز مگر بڑ بڑ علماء گھن ام سن جناز پڑھن تاکہ لکن یہ سمجھ یہ اس مجرم کیا اس خودکشی کرن ولس تمس کیا چھ حکم جنازہ تو پڑھنا ہے جنازہ تو لیکن علماء مہ گھن خودکشی کرن والن ہندس جنازس من شریک تاکہ لکن گھ سبق اخ لگن اس نے جرم کیا یہ چھ ٹھن اونمت کھانا گیون وول گارا یا پاپلر سنگر چھ گھر تھومت پنی کور چھ ہچنم سنگنگ کلاس چھ دیوان پتہ چھ مطلب کوڑی تل لگے آج چھ مول پریشان بوزنا پن آواز مز کی تچھا سمجھس کی نیچو چھ تین گھر تھومت مجھ سے دن تل پن آواز مز بوزنا کی بہ وچھا میون نیچو چھا کن کمالس ووتمت ہاں ٹیلنٹ چھسا کھان نیچس رود میوزک ہچنا ات حالتس مز گوس انتقال اس کا جنازہ نبی صبو کور غضب امس پہ کیا کورک بلکہ حضرت ابو ہریرہ سے روایت کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو گھنٹی کی آواز ہے آگو بینڈ باجا باج سارن رباب تم چمٹے ہم چوائن چھوک تم گئے دور کی بات نبی صاحب فرمو گھنٹی ہے نا گھنٹی اس گھنٹی اس ٹن ٹن گا میوزک بھی چھ ٹپا ٹپا دن فرمو یہ بھی شیطانی ساز ہے یہ شیطانی ساز کیا چھ بلکہ روایت چھ کر حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ یہ اس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر واجن تہ پائی یہ کیا فرماؤن نبی صاحب فرمو یت گھرس مز گھنٹی آس تہ ذہن یہ بلائے لگو کیا اور بی یت مز سو اس یت لاگن کھورن چھ لاگن اڑ تک پائل ونان چھا اڑ چھ ونان تک روئن اڑ چھ ونان کہ گھنگورو مے چھ تہ پائی کی یم سات میڈیا کھس تم سمجھن پان تم سمجھن یم لاگن آسن مز راتن مز اکثر کور سہ لاگن یمن کھورن چھا پتہ پکان چھنا تس چھن رائے وتھان چھا میانہ ماجہ بیٚنہِ ہمشیر یم تہ وچھن آسن اس تہ کھورن مز چھ تھون سہ لٲگتھ
یت سہ تم رنس چھن رائے وتھان پکنہ ست سن رائے وتھان نبی صوبو فرمو یت گرس من گنٹی آس بی سہ چیز آس تھی کھورس چھ لاگان تر چن رائے وتھان رحمت فہرست چھن تر گرس من داخل گھن کی یت کٹ اکس ہندس پاکس من فرمو یت گرس من تصویر آس لٹکت کیا لٹکت فوٹو آ گو موبائلس من فوٹو یہ لٹکت ات الگ حکم تیل تو ٹرنکس من فوٹو بند ات تج تیل تو حکم فوٹو اونم تم کمپیوٹر پہ کڑت سیود فریم جاندار پہ تم لب مڑت یا تمت گرس من ہون نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس گھر میں بھی رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے ہاں تمن چون تھون اجازت تمن تیر وغیرہ آسن چور مئی کن سات تمن راش مگر ہون چھ گھر زان سہ تھون الگ نبر کن یتھے کٹ فرمک یت حدیث پاکس میں تم رنہ آسن گھنٹی آس تر گرس من رحمت فرشت اچان اج کور لاگن صرف مضراتن پہ اج کور چوہ گنٹہ لگتی تھوان جو فیشنس پہ پکان یم دپان اس کیا زانو تی کیا گو دین ون اس کورین ہند سہل مردو تو لوگ لاگن یہ مضرات پہ اڑ نچان تم تج دپان اس لگو زنان ہند شوق چھ نا زنان موڑ بن ثنا فراخہ وراخہ نال تھوک نقلی مستہ وستہ لاگہ دپک اس تہ لگو رن تو نچان استغفر اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو لعنت تمن مردن یمو زنن ہند ہلیو کور اختیار لعنت تمن زنن یمو مردن ہند ہلیو کور اختیار حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماون رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو امتس پہ مصیبت کیا عذاب پریشانی آفات کر حض یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤ جب اندرا امت پندرہ کاموں میں مبتلا ہو جائے گی کس کام کریں پندرہ کام تتھ مس فرمائے پتہ کیا کام بترا آئی زی یل کیا ٹائم چھ کم اگر بھی پندرہ وی کھول پھر دیر ہوگی کہ ٹائم چھ کم اور باتیں بہت ہے پتہ فرموک جب شراب عام ہو جائے گی جب گانا بجانا عام ہوگا آخ فرمک گانا بجانا پت فرمک جب گانا بجانی والیا آخ فرمک گانا بجانا پت فرمک یل تم زن عام گچن یم گیون آسن کور چھن ات مجاد مبتلا گیونس مز یل نہ مانزرات مز کہین شیت وور بوج تو چھ دیون کرک جوڑا کیا چھ کور آسن گمچ کال چھ نائی بج گیونی سچ تو اک بج تم من ہتے منائے نندری میتنی بہ سات چھ دروڑن سات چھ گیون ٹاسا دیون پہرا تو یون پتہ واپس دم چھ ہتھے مے آئے مے گئیس دم پھٹ کیا گئیس مے ہایو سمس کور دسمس زبان مے دپس اگر بہ زندہ اسس تو دم بہ ڈسکو ڈال جوڑا ون نا وا کر یہ چھ ڈسکو ڈال تہ دیون تو ون نا شاٹا تہ نبی صاحب فرمو جب گانا بجانا عام ہوگا اور گانے بجانے والیاں عام ہو جائیں گی شراب عام ہوگا بدکاری عام ہوگی اس وقت انتظار کرو اللہ کے کوڑے کا اللہ کا کوڑا برسے گا مصیبتیں آئیں گی عذابات آئیں گی جیسے بنی اسرائیل پہ آئی تھی حالانکہ یہ مس قرآن پہ نظر آئے مسلمان سہ گھ تم چیز کر قرآن حلحل تھے یم چیز حرام کر قرآن ان سے بھاگو وہ یحل لہم الطیبات وہ یحرم علیہم الخبائث جو چیزیں اللہ نے حلحل کی وہ پاک ہے جو چیزیں اللہ نے حرام کی وہ ناپاک ہے بلکہ عبداللہ بن عمر چھنا تم ایس فرماون گانا بجانا حرام ہے عمر بن عبدالعزیز تس فرماون یہ اخ تابعی چھ تمس چھ نا امام تبعی کیا چھس نا طلبی سے ابلیس مز
تم اس فرماون گیون والن ریکارڈ ونن والن بینڈ باجا بناون والن تو لعنت اور جن کے لیے انہوں نے گایا بینڈ باجا کا استعمال کیا بینڈ بجایا باجا بجایا تمن تو لعنت یمن تو لعنت میون جگر گوش بلائے لگو گاڑی مجھ کن سات پکن ریکارڈ چالو ڈیک چالو ات حالت مزہ آئی ملک موت مز رات چالو زنان ہاتھ زہت گیون مہنی چک تلن ویڈیو ات حالت مزن والے کن پروردگار اٹینٹس پہ یم کمن ست گنڈ راتس جوان شنگن بلوٹوتھ تھوان لاگت ایئر فون تھوان لاگت بوزن ریکارڈ میوزک بینڈ باجا ات حالت مزن آئی موت ثکس بہت دگ رسولی کریمس تو ربیض الجلالس اس لیے میون جگر گوش اس بینڈ باجا باج بانسری سارن رباب یہ سب بند کرو آتے اسلام سن کہیں تعلق اسلام الگ ہے بینڈ باجا دو ٹوک الفاظ مز بوجھو بلکہ متبرک جائے کشیر مز بہ ون سارے جائے کیچن شائن چھ درگاہ کیا چھ تو چھو یتی تہ مز آسن اڑیا وچھمز تو یت باضابطہ قوالی چالو بینڈ باجا چھ سچ الگ محفل دپان یہ محفل چلان کس ہو محفل شیطانی محفل ہے تیت اس نفرت نبی صبس تو صحب صبن بینڈ باجس بخاری میں ہے کس میں اما جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ ایک ساتھ سوئی گھرس اکس مز تت خاتون اخ مس اس زوٹ سس کل وائن پتہ اس گیون ریکارڈ ونان کیا ونان عائشہ صدیقہ فرما اوف یہ شیطان ہے بخاری میں ہے کیا فرموک اوف تمہیں زنان مجھے بت کن فرمائس فرمائس یہ شیطان ہے اس کو نکالو فرموک بھی اس کو نکالو جو بخاری اس لس بینڈ باجا شیطان ہے باجا رباب سارن بانسری یہ سب چیزیں شیطان کے کام ہے چاہے درگاہوں میں چلے سڑکوں پہ چلے چاہے شادیوں پہ چلے کلبز میں چلے آپ مسجد کے باہر بھی گاؤ تب بھی شیطانی ہے درگاہوں پہ گاؤ تب بھی شیطانی ہے یہ تھندے تھندے بینڈ باجا استعمال گچ کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد تھا بینڈ باجا توڑنا اور ہم اس مقصد پر عمل کرتے ہوئے انشاءاللہ توڑ کے رہیں گے میون جگر گوش جواب چھو دون رب ذوالجلالس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے کریو از اراد یہ بینڈ باجا اکھ کور آئی ہاں بلائی لگو کیا آئی لکٹ لکٹ معصوم مز چھنا اس دپن دپن ہے تا یہ چھ نابالغ کور ول اگر گئے امس کیا ہاں اکھ کور آئی کیا آئی عائشہ صدیقہ اس کو سس پکن پکن آئی تمس چھن رائے چالو تمس لگت کیا کھورن سہ گنگرو کیا چھو تہ ون تو رونی گڈ رونی گڈ رونی یہ لفظ زبردست سائٹ پکن پکن تمس نا کھورن گھن چھن چھن عائشہ صدیقہ فرمو اس کو میرے قریب مت لاؤ نتس نا لکڑ بچی بچن چھ دک دون تھی نفرت کت بینڈ باجا ست اما جان عائشہ صدیقہ فرمک اس کو میرے قریب مت لاؤ جب تک اس کے پیروں میں توڑ نہ ڈالو اس کو توڑو جلالا امت چ ماج تھی سمجھس کی زن ون میت چھ شبن ماتم ورائی کیا میت چھ شبن روایت چھ واریاہ زنان روایت گئی الگ پرانی روایت گئی الگ بزرگ روایت گئی الگ یم روایت اصل دینس من تم مانن کہیں زن دپان مرد چھ شبن ماتم ورائی شاید چھ شبن گیون ورائی تھی سمجھس کی اکن مہ دیو نظر کی مے کن نظر ونکس مرد چھ شبن
ماتمو وراي نتا وچو زينن هنز روايط النبي صوبن توڑ وچو الله اكبر زين كيا وانن مرد چون شبن ماتمو وراي شاهد چون شبن گاون وراي دنواني آوازن پر لانت نبي اكرم صلى الله عليه وسلم سلطان ملعونان مزمار عند نعمة ورونة ريزنا مصيبة دو آوازو پر الله کی لانت ہے جب آپ خوشی کے وقت گانا بجاتے ہو انہیں خاندرن پیٹ جب آپ غم کے وقت وحی اللہ کرتے ہو وہی مولو وہی موجے چنہ ماتمی سے وحی اللہ کرن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ات پٹ لانت خوشی بھی جس تک گیون چھو اس پر بھی لانت ہے یہ کس بوزنا ہے زینن کس کو جواد منی انشاءاللہ ہم میوزک نہیں سنیں گے زور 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 بلائے لگا انشاءاللہ ضرور اب آگے سنو ٹائم رود کام تو مگر مختصر اسمز بجو اوہ حدیث اسمز مسند احمد اسمز کیا فرمو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میرا مقصد کیا ہے شرک کو نا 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 یت کٹ نا یتی چھو گوڑ ونہ بہ کتر ہاں تی دپ پتہ کھوزن یوت اوترس بہ کش باز پڑھن مگر گام نا ہم کی نا سا گھس بہت بھی بہس پڑھن جہنم واز مے دپ بلائے لگو اس نہ ژالو جہنم نار اپوزو کت ژالو مے دپ جہنم نار نہ یو تہ کٹ سمجھ تم خطر گھس تہ دنیا نارچ اہمیت امس کن سات گھس جگر گوشت ٹیسٹ کرن تہ مز دڑ کس گیسس پہ دہن منٹن ات کٹ ات نارس پہ تھائے کھا مت تھائے مے دپ کت کٹ تھو مے دپ گھس تو ہیکوا ٹرائی کر دہن منٹ تھو گیسن پہ ات مے دپ دپ نہ دوبک انشاءاللہ کیا دوبک مے باشو یم چھن یتہ ون کیا ون حق مے دوبک بلائے لگو تے بوز بے بک چھس ون مے دوک پڑھو اوز پڑھو اوز باللہ من الشیطان الرجیم مے دوک بوز وے بک چھس ون شیطان چول دوبک کیا ہس مے دوک بوسس ونن گیسس پہ ہیکوا دہن منٹن اتھ دپ نہ حس مے دوک ون کیا بہ پار شیطانس چھ پسندیدہ آواز سہ گو گانا بجانا کیا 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 البتہ اللہ کی ذکر سے وہ بھاگتا ہے جو صحیح مسلم اس کتاب الصلاۃ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو جب مؤذن اذان دیتا ہے نا شیطان پاتا ہوا بھاگ جاتا ہے کیا یہ ہون چھنا مز وتھن وفرائے کران بھنگ وز لوگ دپان ہے یہ بھنگ چھ گناہ گار میو ختن اور روب نہ کر کوشن گنن ہوئی یہ شیطان ونکس ثلان ہونین تو ٹھل ہون تمس وچن تم تمس لاڑن تو سمجھس کی شیطان پتا ہوا بھاگتا ہے جب اللہ اکبر کی صدائے بلند ہوتی ہے یل اذان مکلن پہ اذان خاموش کر شیطان بیان کیا لاگن چپنی دن اڑین پیارے باغ یاد اڑین دن تو دین لون تھو مسجد مزے تھی وچو مسجد مجھے تم خیال کن پتہ تقبیر کھڑا گھن شیطان بی ثلان پتہ تقبیر تو مغل کور اللہ اکبر ونجنا خاموش بت شیطان پہ ہکان ظاہری مطلب چپنی دھت شیطان پہ وس وس تراؤن کیا امس چھ ونان سورہ ناس مز من الجنت والناس شیطان اصل جنات مز نار مز الذی یوسوس فی صدور الناس پتہ سہ وس وس تراؤن کیا وس وس یہ نماز پڑھن یہ نماز مزے کرکٹس مز یہ مز ہپ کرائی شنکر مز چھیرن چھیرن چارن آؤٹ یہ چھ نماز مزے یہاں کت کرکٹ سٹیڈیمس مز اڑ نماز مزے والی بال گندن اڑ باغن مز ات اقبال ونان جب بھی میں سربا سجدہ ہوا ہاں جب بھی میں سربا تو زمین سے آنی لگی صدا زمین اندس آواز تیرا دل تو ہے سنم آشنا تجھے کیا ملے گا نمازوں میں تیرے دل میں بھوت بس چکا ہے جب بھی میں سرب سجدہ ہوا
تو زمین سے آنی لگی صدا تیرا دل تو ہے سنم آشنا تجھے کیا ملے گا نماز بہرحال پت فرمو اتھے دیس پاکس من نبی صلی اللہ کیا فرموک میں معازف و مزامیر کو توڑنے آیا ہوں پت فرموک صحابہ اتھے دیس پاکس من فرموک یہ شراب روش چاون کیا اینو مطلب وہ شراب تو چھونا خطرناک مقصد فرموک جو شراب پیتا رہے گا توبہ نہیں کرے گا فرموک اللہ تعالیٰ چاہونا ہے ضرور بھی ضرور ضرور بھی ضرور جہنمی نوند پاک جہنم اسمس کس پت فرموک ہاں اگر کنش رب سن خوف سن شراب سن ترائیت وہ چھن شراب اس کن انجیکشن پھل ڈرگ پھکی اکن کرن اللہ تعالیٰ اسے قدسی حوزو پر پلائے گا شرابن تو ہو رہا حوزے کوثر آب حیات کم کم نہر ایشن جنتس مجھ قدسی حوز کاس چاہو نہیں پروردگار یہ شراب سنی کم سے خوف سوئی تھی صحیح مسلم کی روایت ہے روایت چکا نا حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ اک شخص آو یمن پیٹھ کیا آو یمن پیٹھ تم کر عرض حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم بازا اس یمن پیٹھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمش ٹھیک دوپن احساس چطر شراب آخ چاوان یمن اسمس لہو المزر تا چیس ونن مزر تا شراب اس کشنا آو سو آج خوبصورت شراب سو زبردست قومتی شراب سو چاہز حل حل کن حرام یہ کم پر سوال ایک شخص ایم کریز پر چھو سوال سو چاہز حل حل کن حرام بون وجہ اصل مزو شراب گمت نوی نوی حرام کیا اس گمت نوی نوی اس گمت مکہ شریف از مز گونو شراب حرام کیا سکو مدین اس مز بیتو واری اچیر شراب گونو یکدم حرام شراب گو ترینٹر من حرام کچن کچن یا نبی سب مدین اس مز آئی کیا صاحب سب آئی خدمت اس مارس گونو یا رسول اللہ سن یہ تھا از لوگ چاون شراب بیگنن زار جاد ات مطلق کیا چھو تو فرماون آیت گئی نازل کیا گئی آیت یہ مو کرنا سوال نبی سے بس جو آیت کے بس یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس واثمہما اکبر من نفعہما یا رسول اللہ سے منچہ سوال کرنے شراب اس مطلق یمن وینو یہ چھو گناہ کبیرہ کیا چھو قل فیہما اثم کبیر مگر ومنافع للناس اتھ مچھ لکن تھوڑا فائدہ کیا چھوک یہ کتھ مچھ قرآن اس مس کیا فائدہ شراب اس چون امیر کم مولے چون غریبن غریبن اس نہ گھر تم سیت پکن یعنی اللہ تعالیٰ دپن ام سیت تھوڑا نفع مطلب کیا نفع غریبن کیا پکن بیش تم زار گندن جاد اللہ تعالیٰ فرمان جوے میں تھوڑا نفع تھا کیا نفع یعنی امیر اس گندن زار کیا اس گندن زار پتہ غریبن تہ دیون دپن ہو غریبو ول ویڑ گند زار کیا گند یوتھ بہ ہارن ون ثر ہوٹنگ کیا کر دمہ روپیہ دہ پت ات بروٹ سان گام مز زار گند سہ روپیہ زار نا پتہ لکٹن لکٹن شرین تلن سی کرکٹ گھن گی بیس گام پہ لکٹن سی دن یل زین تم ویسے مدانس مجھ تلو شور چھنا بروٹ زار گندن پتہ لکٹن دپان یوتھ بہ سہ ہارن نا تک کرو ہوٹنگ الحمد للہ مے زار گند اللہ کا فضل ہے مے زار گند البتہ مزہ اس تعلیہ کر ظاہر یل زین اس کا بہرحال بچپن اتھا ثورم پونچم اس پڑھان تریم کن ثورم یوتھ کھین تھے بہرحال زار چھ البتہ گندمت الحمد للہ نا تو بہرحال پہ ہارن اس کا پتہ لکٹ لکٹ کران چورس یہ مکہ شریف کیا گند زار کیا گند مدینک تو پہ ہارن ہم غریب اس کر چورسا ورسا شڑنے وڑنے تمہن تھی پہ روپیہ نیر چتہ اصل شڑنے نیر ویس الونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس واثمہما اکبر من نفعہما یا رسول اللہ یہ تھوڑا فائدہ مگر گنہ بوڑ کیا یعنی نفع چھ لکٹ گنا کیا تمو دپ دپ تھوڑا چھ نفع تو تمو ترون شراب نا اڑو ثن ترت اڑو ترو اخ شخص آئے سا تم پڑھنا مغرب نماز
سوس پڑھن کلیال کافرون تمس سوس پڑھن اعبود تم پڑھ ما تعبودون گوز غلط نمازم ام پتہ دیمہ ہت کیا يا ايها الذين امنوا لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى حتى تعلموا ما تقولوا ايمان والو شراب کس نش کس حالت مز اجن نماز قریب گسن کی اڑے سن ایتھی شراب ترویت اڑے دپ تو نماز بھی اسن چون کی پتہ سن نماز پتہ دل دیوند ام پور سنک نہ ترویت ام پتہ سورہ مائدہ تریم ایت کچم کہ او تائم اس پور حرام گوت يا آيات يا أيها الذين آمنوا إيمان والو إنما الخمر والميسر والأنساب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون إيمان والو شراب جوا زارك تمام قسم شيطاني كام ہے فاجتنبوه پاتروجو پرهز کرو لعلكم تفلحون اگر تو قیام تسمس کامیابی بیچو انما يريد الشيطان شيطان چاہے گا يوقع انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم العداوه والبغضاء شيطان ترايو تو پانو پھوت بغض عداوت في الخمر والميسر كم سويت شراب سويت زار سويت ويصدكم عن ذكر الله دور كم نش كرب وعن الصلاه نماز نش بخاري اسمه جو حضرت انس بن مالك فرمان اشاش ابو طلحه سنس گھر اسمه اشاش شراب امي سات ترومت گلاس اسمه حرام موز گومت پور يم چ لاسٹ کلام بلائی لگو تو تھی دھیان بکرا سیکھ تام پت حرام موز پور گومت حضرت انس بن مالك فرمان ابو طلحه فرمو انس بیٹا ذرا دیکھ کے آو کوئی آواز دے رہا ہے باہر یہ نبر درا اور اس اخ صاحب سب آواز دو لوکو صحابہ نبی صاحب اس پٹ وز آیت شراب گو وہ حرام کیا گو من دا پھن ولا پھرمت چے دام چمو یتکن مہرم زرا نہ بھانگ آسن گسر اس دا ولا کھما 20 3 منٹ سو مکلا تکبیر دا آسن مسجد مچلا اندا کھما 20 3 منٹ کا پرواہ چھ گلاس لایک یتک ٹھپ کیا لایک کھڑکیوں سے باہر پھینکے گئے سوس نبی یہ شراب کیا زنمبر اتکن لڑکن تو کی نجاست تتوس اوریجنل شراب تم اس پانس بت کن بناون خزرن کمن دچھن سوس پیور شراب وہ بوتلے برتن گلاس شراب بوتل کھڑکیوں سے باہر پھینکے گئے کتاب مجھ لکھت مدینہ میں شراب کی ندیاں بہا دی گئی اوت اسناس مزہ یمن پر اک شخص تم کر عرض یا رسول اللہ سمجھ یمنس بچن خوبصورت شراب تچرا مزر سچا حلال کن حرام نبی صاحب فرموس تم سے نشک حسن یعنی تم سے دماغ ہلن تم کر عرض نعم بالکل نبی صاحب فرموس کل مسکرین حرام ہر نشہ آور چیز حرام ہے پتہ کریس اعلی فرموس ہیا یور والا بوز یہ شراب روز چون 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 توبہ کرن پتہ گزرو حالت اسمس نبی صاحب فرموس جب قیامت میں آئے گا شراب ربن چ وعدہ کرمت پانس تم چانے تینت الخبال کیا چاہنا ہے صاحب سب کر عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تینت الخبال کیا ہے نبی صاحب فرمو عسارۃ اہل النار یہ جہنم جسم مس پاک تو ناپاکی نیر سوئی چاہنا شراب پروردگار جہنم مس یا فرموک عراق اہل النار جہنمی کے جسم کا پسینہ پلائے گا یم نبی صاحب کے مقصد کیا ہے مقصد تو بہرحال اللہ تعالیٰ اس کرو دعا یا اللہ ایج دے صحیح فہم صحیح سمجھ عمل کرنے کی توفیق مختصر کر دعا الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین یا اللہ تجکسون خالق مالک پروردگار یا اللہ سن سالس پٹ کر رہم یا اللہ سن گناہ کر معاف سانی لغزش کر معاف جوانن ہدایت جوان کورن ہدایت ماجن بنن ہدایت یا اللہ بزرگن ہدایت یہزن عمرن برکت صحت برکت ایمان یری یت مجمس ہدایت جوان چ دور دور پٹ امت یا اللہ یہ زندگی بدلاو یا اللہ یم بچاوک نشو نش یا اللہ ڈرگو نش بنمزی نش یا اللہ سارنی کر حفاظت بنمزی نش سارنی کر حفاظت قرآن نہ پرن نش سارنی کر حفاظت شرک نش کفر نش بدعاتو نش رسوماتو نش خرافاتو نش یا اللہ بچا گمراہ گھ یا اللہ سہ ہدایت کراتا یم پتہ گمراہ گھو کی بیمارن شفا
حاضر بیمارن شفا گرن اندر یم بیمار تمن شفا ہسپتالن اندر یم بیمار تمن شفا گمتن ارواحن مغفرت سینس مولا سماج مغفرت بنن باین مغفرت نانی بڑی بابس مغفرت پتھر پمتن کر دستگیری کور مالن کر پرد پوشی یم پرن بچ بچ تم کرو کامیاب طلبہ طالبات کرو کامیاب یلا بے روزگارن سوز ہلا روزگار قرض نش نجات مرض نش نجات رزق اس بڑ برکت حلال پاک منظر رزق کرتا سین نوبن کر پرد یا اللہ ذلیل گست نش بچاو رسوہ نش بچاو تکبر نش نجات عزی کرتا انکسری کرتا تقوا پرہیزگاری کرتا یلا یس حاجت سو کر روا نیک تمنا ارزو تم کر پور یہ بشتی بچاون گمراہی نش یا اللہ یت بشتی کر ہدایت یتھون ہمیش دینس پٹ دایم قائم یا اللہ یا اللہ یت کر خفا زند علماء صلحاء تقوا پرہیزگار زند یت علاقس ہدایت یت نورک بہار ایمانک بہار نمازن ہن بہار دینک بہار قرآنک بہار سنتن ہن بہار حب رسول اہل بیت ہن بہار مسری دعا کر قبول بتفعل رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم آمین.